ذکر علی کا بار اٹھانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا، سب کے بس کی بات نہیں، اللہ محمد اور علی نے جو چاہا وہ کام کیا، اللہ محمد اور علی نے جو چاہا وہ کام کیا، مغرب سے سورج پلٹانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بٹھانا، سب کے بس کی بات نہیں، کون بجز اللہ علی ہے ایسا شجاع و شریف و کریم، کہ کون بجز اللہ علی ہے ایسا شجاع و شریف و کریم، دشمن کو مرنے سے بچانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا، سب کے بس کی بات نہیں، امن کی حالت میں تو شاید نیند پہ بس چل جائے گا، امن کی حالت میں تو شاید نیند پہ بس چل جائے گا، موت کے بستر پر سو جانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا، سب کے بس کی بات نہیں، اہل بیت کا دعویٰ ہے اور انہی پہ سجتا جچتا ہے، کہ اہل بیت کا دعویٰ ہے اور انہی پہ سجتا جچتا ہے، قبر سے جنت تک لے جانا، سب کے بس کی بات نہیں، او حکم خدا سے اٹھ جا کہہ کر مردے جلاتے تھے عیسیٰ، حکم خدا سے اٹھ جا کہہ کر مردے جلاتے تھے عیسیٰ، ٹھوکر سے مردے کو جلانا، سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا، سب کے بس کی بات نہیں، غیر رجل اور بے غیرت بھی اس کے لیے بننا پڑتا ہے، رن سے علم لے کر بھاگانا، سب کے بس کی بات نہیں، قتل مرحب فاتح خیبر اور فیدر کو بنا لینا پل، قتل مرحب فاتح خیبر اور فیدر کو بنا لینا پل، کام ہے یہ خالص مردانہ، سب کے بس کی بات نہیں،
उमर जिदावर और जिना के मालिक ही मंगवा सकते हैं। मर्जी दावर और जिना के मालिक ही मंगवा सकते हैं। जन्नत से जोड़े मंगवाना सबके बस की बात नहीं, सीनों में ये नूर बसाना सबके बस की बात नहीं। आप पगये सिबते जाफर खास इनायत में असम की, आप पे है ये सिबते जाफर खास इनायत में असम की। मदहे अली हर जगह सुनाना सबके बस की बात नहीं, सीनों में ये नूर बसाना सबके बस की बात नहीं। जिक्र अली का बात उठाना सबके बस की बात नहीं, सीनों में ये नूर बसाना सबके बस की बात नहीं।